آزاد کشمیر کے شہر باغ میں آ کر جہاں میں 2005 کے زلزلے کا شکار ہونے والے بھائی بہنوں اور بچوں کو یاد کر رہا ہوں وہاں میں لائن آف کنٹرول پر شہید ہونے والے معصوم اور بے گناہ شہریوں کو کیسے بھول سکتا ہوں لائن آف کنٹرول پر بلا جواز اور بغیر کسی اشتعال کے کی جانے والی فائرنگ کا شکار صرف معصوم کشمیری ہی نہیں بلکہ یہ فائرنگ عالمی ضمیر کو بھی اپنا نشانہ بنا رہی ہے پاکستان ان اشتعال انگیز کاروائیوں سے اقوام عالم کو مسلسل آگاہ کر رہا ہے کشمیر میں ہونے والے مظالم انسانی حقوق کی پامالی باہمی اور بین الاقوامی معاہدوں کی خلاف ورزی ہے پاکستان دنیا کے ہر فورم پر ان مسائل پر آواز بلند کرتا ہے اور کرتا رہے گا اس وقت تک جب تک کہ اہل کشمیر کو ان کا حق نہیں مل جاتا پاکستان کی سرحدوں پر معصوم شہریوں کا خون بہانے کی کاروائیاں صرف اس خطے کے لیے نہیں بلکہ عالمی امن کے لیے بھی خطرہ بن سکتی ہیں جس کو بروقت روکنا عالمی قوتوں کی ذمہ داری ہے پاکستان کے صبر و تحمل کو کمزوری نہ سمجھا جائے امن کی خواہش ہماری طاقت ہے